नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफा फिर आपको खुशामदीद। जो खबर आई थी सुबह के चेयरमैन नैब मुस्ताफी हो गए आफ्ताब सुल्तान साहब, और मैंने कहा था कि एक मैच दिलचस्प मराहल में दाखिल हो चुका है, तो वो अगला मरहला जो इस वक्त के रिजल्ट है उसके मुताबिक चेयरमैन नैब की जो मुस्ताफी होने के बाद जो चीजें सामने आई वो तो मैं आपसे शेयर करती हूँ, लेकिन बहुत बड़ी डेवलपमेंट वो ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, आपको याद होगा, पहले 43 इस्तीफे जो है वो डी नोटिफिकेशन को डी नोटिफाई कर दिया था, जो उनको डी नोटिफाई किया था इलेक्शन कमीशन ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया। और उसके बाद तकरीबन 70 जो इस्तीफे थे पीटीआई के उनको भी कर दिया। अब आप जरा सोचें कि कुल मिला के तादाद कितनी हो जाती है, यानी 100 से ऊपर हो जाती है, 113 इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और इफ आई एम गुड इन मैथ्स तो 70 एंड 43, तो डेफिनेटली 113। अब इस वक्त जो राजा रियाज साहब जो कि अपोजिशन लीडर बने बैठे हैं और नून लीग के टिकट के उम्मीदवार हैं, पीटीआई का टिकट ना उनकी चाहत है ना उनको मिलना है, पीटीआई के को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो पार्लियामेंट में, और आंखें कान नाक सब बंद किए बैठे हैं, जो बिल आता है उस पर आंखें बंद करके दस्तखत कर देते हैं। जाहिर सी बात है पीएमएलएन के टिकट के उम्मीदवार हैं, तो बहरहाल उनका हशर क्या होना है ये तो मैं भी बताती हूँ और पता भी चल जाएगा। बट अब उनकी जो ये ऑपोजिशन लीडरी है ना, ये भी खतरे में पड़ चुकी है, क्योंकि पीटीआई ने एक खत आज फौरी तौर पे जमा करा दिया और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में, क्योंकि जो इस्तीफे 70 अरकान और फिर 43 मेंबर्स और 70 मेंबर्स, इनके इस्तीफे जो डी नोटिफिकेशन था इलेक्शन कमीशन का, वो स्ट्राइक डाउन कर दिया है, डी नोटिफाई कर दिया है अदालत ने। तो अब जो है वो असेंबली में वापस जाएंगे। अच्छा, पिछला जो इजलास हुआ था जब 43 लोग जो है वो डी नोटिफाई हुए थे, डी नोटिफिकेशन उनका मुअत्तल हुआ था, तो उसमें राजा जो हमारे स्पीकर साहब है ना, राजा क्या नाम है उनका, कुछ राजा ही हैं, तो परवेज अशरफ, तो उन्होंने कहा, उन्होंने फटाफट इजलास ही खत्म कर दिया। उन्होंने कहा जी हमने सुना है हमारे पास जो है वो तहरीरी हुक्मनामा नहीं आया है, फिर उनको तहरीरी हुक्मनामा भी जो है वो मौसूल हो गया, तो अब उनके हाथ कुछ भी नहीं था, तो उन्होंने इजलास मुलतवी कर दिया। ये इजलास का कोरम भी वैसे कभी पूरा ही नहीं होता। अब जो हम कह रहे हैं ना दिलचस्प मराइल में, अब हुआ ये कि पीटीआई ने कहा कि जी हमारे ये मेंबर्स हैं, अब ये असेंबली में वापस आएंगे। जब ये असेंबली में वापस आएंगे तो ऑफकोर्स ऑपोजिशन लीडर तो वो बनेंगे नहीं, राजा रियाज रहेंगे नहीं, ऑपोजिशन लीडर तगड़ी पीटीआई का होगा, तगड़ी पीटीआई का, जिसका मोराल इस वक्त यहाँ पर हाई है। और जो तगड़ा ऑपोजिशन लीडर होगा जिसका फैसला हो चुका है, ये भी मैं आपको बताऊं कि ऑपोजिशन लीडर कौन बनेगा, इसका फैसला हो चुका है। और मुझे जरा देखना है कि इन 43 और 70 में फवाद चौधरी साहब का नाम है कि नहीं है, और हो सकता है कि फवाद चौधरी साहब ही ऑपोजिशन लीडर बन जाए। एक दफा मैंने उनसे पूछा था तो उन्होंने कहा कि जी अभी तो मैं इतना बता नहीं सकता, ये खासा ऐलान करेंगे, तो उनकी मुस्कुराहट से लग रहा था कि शायद वो बनने जा रहे हैं, बट एनीवेज मेरी गलत एक रीडिंग भी हो सकती है। तो अब होगा क्या, आपके पास जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जो नूर आलम खान साहब है, जो कि नॉर्मली अपोजिशन लीडर होता है, अगर अपोजिशन लीडर खुद नहीं होता तो वो किसी और को बनाता है, अपने जैसे कि शहबाज शरीफ साहब वाले दौर में हुआ था, तनवीर साहब को उन्होंने बना दिया था, खुद नहीं बने थे जबकि वो बनना उनको था। तो ये सारी जो डेवलपमेंट हो रही है ना, ये हर चीज जाके ठीक निशाने पे लग रही है और हर चीज जो है वो पीटीआई को फायदा पहुंचा रही है। इससे पीटीआई यहाँ है, हुकूमत यहाँ है, पीडीएम यहाँ है, पीटीआई यहाँ है। और तो अब जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन पीटीआई से होगा, खाते खुलेंगे सबके, मजा आएगा। उसके बाद ऑपोजिशन लीडर पीटीआई से होगा। पार्लियामेंट में ऑपोजिशन जो है वो रज के जो है वो ऑपोजिशन करेगी। फिर देखते हैं कैसे आसानी से ये लोग बिल कराते हैं और क्या कुछ करते हैं। और उससे बड़े, अब जो चेयरमैन नैब लगेगा, चेयरमैन नैब की तैनाती जो है वो ऑपोजिशन लीडर और जो वजीर आजम है वो मिलके बैठ के तय करेंगे। अब इस पे कंसेंसस होना है, ना सिर्फ चेयरमैन नैब की तकर्री ऑपोजिशन लीडर और लीडर ऑफ द हाउस के कंसेंसस से होगा, मुशावरत से होगा, दोनों मिलके तय करेंगे। उससे भी आगे अगर चलते हैं तो जब निगरान सेटअप आएगा, अभी तो सारा कुछ इन्होंने जो है वो जिसको कहते हैं ना वो ऊपर ही ऊपर तय कर लिया ना, वेले ही वेले पता नहीं क्या बोलते हैं, बाला ही बाला, बाला ही बाला उन्होंने कर लिया। मैं शहबाज शरीफ बन जाती हूँ समटाइम, मुझे फील होता है, अल्लाह ना कहे तौबा। तो खैर अब जो है अब जो है जब निगरा सेटअप आएगा, जब ये असेंबली कभी खत्म होने का टाइम होगा, अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी या उससे पहले शायद करनी पड़ जाए, तो फिर ऑपोजिशन लीडर यानी एक्चुअल पीटीआई का
یہ 2 نمبر چائنا کا اپوزیشن لیڈر نہیں جو راجہ ریاض بنے ہوئے, ایکچوئل پی ٹی آئی کا جینین جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر جو ہوگا وہ لیڈر آف دا ہاؤس کے ساتھ مشاورت کرے گا اور پھر وہ نگراں سیٹ اپ لگائے گا. تو یہاں پر جو ہے وہ اپنا اپنا جو ہے نہیں چلے گا کہ جی اندھا باٹے ریوڑیاں اپنوں اپنوں کو ویری گڈ ان اردو ایڈیمز بائی دا وے. تو اس طرح جو ہے صورتحال یکسر تبدیل ہوتی نظر آ رہی ہے. اور اب جو رہ گیا معاملہ الیکشن کمیشن کا, الیکشن کا ہوگا یا نہیں ہوگا. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں صدر کے بیان کے بعد, صدر کی تاریخیں اناؤنس کرنے کے بعد ایک ایسا لگا کہ بھوچال آ گیا. میں لٹرلی آپ کو بتاؤں کہ زلزلہ آ گیا تھا پی ایم ایل این کے ایوانوں میں. مطلب پی ایم ایل این کے جو آفیسز, پی ایم ایل این کے جو لوگ, وہ تو کئیوں کو تو میں خیال ہے صوفے اور ٹیبلز اور کچھ سیڑھیاں یا کچھ بھی دروازے پکڑنے پڑے ورنہ وہ گر جاتے. اب ان کے ساتھ جو ہو رہی ہے نا, آپ تصور نہیں کر سکتے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہی ہے. وہ تو تصور بھی شاید وہ نہیں کر سکتے تھے. اور جو نیب کے چیئرمین نے جو کیل ٹھونکی ہے نا, وہ ان کے لیے, اور پھر جو سٹیٹمنٹ بھی دیا ہے, یہ نہیں کہا شروع میں یہی بات آئی کہ جی وہ اپنی ذاتی جو ہے وہ مصروفیات یا کچھ ذاتی وجوہات کی بنا پہ مستعفی ہو گئے. اب تو انہوں نے کھل کر بیان دے دیا. تو وہ پی ایم ایل این کے لیے وہ اتنا بڑا ڈینٹ ہے, وہ اتنا بڑا ڈینٹ ہے. وہ اپنے پچھلے جو ڈینٹس ان کو لگے ہوئے ہیں وہ ان کو ہی ابھی تو نکالنے میں لگی ہوئی ہے, وہ ان سے وہ نہیں نکل رہے. اور یہ ایک اور اتنا بڑا ڈینٹ اب کل کی ایپیسوڈ کے بعد, جس میں عمران خان صاحب جو ہیں اور پی ٹی آئی ایک دفعہ پھر اوپر چلی گئی. جس طرح سے لاہور میں لوگ نکلے, جس طرح سے عمران خان صاحب کا استقبال ہوا, جس طرح سے ان کو لاہور ہائی کورٹ لے کر آئے. اب پی ایم ایل این والے یہ سوچ رہے تھے کہ عمران خان صاحب نہ ہی آتے تو بہتر تھا, ہم اتنا زور نہ ہی لگاتے تو بہتر تھا. لیکن بہرحال یہ تمام چیزیں تو ہو گئی. اب واویلا یہ مچ رہا ہے کہ آگے کیا ہوگا. آگے یہی ہوگا جو میں نے آپ کو بتا دیا, جو سینیریو بن رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے باقاعدہ طور پہ ایک لیٹر ارسال کر دیا ہے الیکشن کمیشن نے صدر سے. ویسے ذرا میں تو بڑی حیران ہوں اس الیکشن کمیشن پہ کہ دیکھیں جب تک کسی کو کسی کی بیکنگ نہیں ہوتی نا, اس وقت تک کوئی اتنے بھرم دکھاتا نہیں ہے. تو یہ جو الیکشن کمیشن بھرم دکھا رہا ہے, اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ تو ہے. اور کیا وہ ٹوٹی پوٹی لنگڑی لولی پی ایم ایل این ہے یا کوئی اور بھی ہے؟ تو یہ تو وقت آنے پہ چیزیں انفولڈ ہو جائیں گی. کیونکہ اگر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب نے لگایا ہے, تو کیا جنرل باجوہ صاحب کی پالیسیز کا تسلسل اب نہیں ہے اور اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ ویسے تھوڑی سی آئی ہے, یہ میں آپ کو بتاتی ہوں بعد میں. تو اب یہ صورتحال ہے الیکشن کمیشن کی. ہاں میں بات کر رہی تھی, تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ صدر نے پہلے خط لکھا, اس کا انہوں نے جواب دینا مناسب نہیں سمجھا. صدر نے دوبارہ خط لکھا, اس کا انہوں نے جواب دیا. آپ ذرا سوچیں کہ آپ ملک کے ایک جو آپ کا کانسٹیٹیوشنل سربراہ ہے, آئینی صدر ہے, آئینی سربراہ ہے, اس کو آپ خط لکھ رہے ہیں کہ جی آپ نے جو ہے نا یہ الفاظ صحیح نہیں لکھے, جی آپ نے جو ہے آپ کو یہ نہیں لکھنا چاہیے تھا. بہرحال صدر نے کہا اچھا ٹھیک ہے جی نہ آئے. ان کا جی ہم آ ہی نہیں سکتے, مشاورت کیوں کرنے کے نہیں آئے. دوسرے دن منڈے کو صدر صاحب نے جو ہے وہ تاریخ کا اعلان کر دیا. اب الیکشن کمیشن نے آج اجلاس طلب کیا, سر جوڑ کے سب بیٹھے کہ کس طرح سے نہ بولیں صدر کو. ڈیفینیٹلی بہرحال پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے, ان کو اس طرح سے آپ نہیں بول سکتے. اب اس میں بھی ڈیوائیڈ ہے, کچھ کہتے ہیں کہ صدر کو اختیار ہے, کچھ کہتے ہیں صدر کو اختیار نہیں ہے. انٹرپریٹیشن پہ ڈیوائیڈ ہو سکتی ہے. لیکن بھائی آئین کی کتاب کھول کے پڑھ لو نا, آئین کا آرٹیکل 57 کھول کے پڑھ لو نا. میں کیوں نہ پڑھ دوں, ہولڈ کرے. اچھا جی, تو میں ذرا سا ڈھونڈنے لگی جی. اچھا معذرت کے ساتھ میں بابا کانسٹیٹیوشن کہہ رہی ہوں, وہ بیسیکلی الیکشن ایکٹ ہے جو 2017 کا الیکشن ایکٹ ہے. اس میں کیٹیگوریکلی لکھا ہوا ہے کہ the president has announced the date of elections in اچھا سوری اس میں کیٹیگوریکلی لکھا ہوا ہے کہ according to article 57(1) of the election act 2017 the president could announce the date of general election only after consulting the election commission. تو جی بات ہی مک گئی. آپ الیکشن کمیشن کو بلا رہے تھے, آ جائیں جی مشاورت کریں. الیکشن کمیشن نے کہا ہم نہیں آ سکتے, صدر نے خود کر دیا. تو اب یہ جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور آنے والے وقت پی ٹی آئی کا ہے. میں بار بار یہ آپ سے کہہ رہی ہوں کہ حالات تبدیل ہو رہے ہیں اور بہت تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہے ہیں. پی ٹی آئی کا بہت اچھا وقت شروع ہونے والا ہے. اور نون لیگ کے ساتھ سب سے بڑی بات پیپلز پارٹی کھڑی ہو گئی تھی. اور کل میں لطیف کوسہ صاحب کو سن رہی تھی, انہوں نے بھی کہا کہ جی صدر جو ہے وہ اناؤنس کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے, اور آج جو یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے ہیں انہوں نے بھی کہہ دیا کہ آپ نے جو الیکشنز ہے کے پی اور پنجاب کے, اس سے ہم آپ کو بھاگنے نہیں دیں گے, آپ کو وہ وقت پہ ہی کرانے ہوں گے. تو میرا خیال ہے الیکشن کمیشن نے ایک اجلاس اور کل رکھا ہے جس میں وہ اٹارنی جنرل سے مشاورت کریں گے, اور اس مشاورت کے بعد وہ اعلان کریں گے. اور وہ وقت دور نہیں ہے, it will be definitely either announced
کہ کے پی اور پنجاب میں الیکشن 12 اپریل کو ہوں گے اور دا الیکشن کمیشن ول ریزائن. مارک مائی ورڈس. ناظرین، میں سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.